یہ
اجمال لوك اجيز الحمد لله اهل السنه والجماعه اولياء الكرام هم معتقدين يمن اولياء الكرام هم شان آن بان بلند فر الله تعالى هم اور متعدد دائر قرآن پاکس من پنن محبوبین هم پنن تاجر هم ذکر کہت پنن بندن یا نکت هم زون کو پروگرامین بار بار قرآن پاکس من کہ اللہ تعالیٰ سن صحیح واقعش صراط و مستقیم یا پنن سرد واقع اللہ تعالیٰ سن بارگاہ اتنا واتنا واقعی واقع قرب مولاس من دسنی جوات سچے اللہ تعالیٰ سنین تاکن حضور بات یہ سب نبوان بلکہ قرآن مجید ہے کہ سور فاتحہ خوزو گوڑنک سی سور اسمان چو اللہ تعالیٰ نے ایسے اینے کتھن زن بٹمو اینے کتھن وضاحت کرمت کہ صراط اللذین انعمت علیہم انعام والن لوکن ہنی وٹ کہتے کیوں شاباش انعام والن لوکن ہنی وٹ کرن جوڑ پنن نیتن ہنی وٹ سکر ذات سکر سجی وٹ کرن جوڑ بلکہ سجی وٹی ہن پہچان کرن یہ ہوئی اچمیانن صالحینن نیکوکارن ہنوات قرآن مجید کی بندی سی سور اسمت چو سانی خطر بہترین بشارت اہل سنہ و جماعت چھے اللہ تعالیٰ سن بار بار کن دس نسمان اولیاء کرامن ہم دامن رہن یہ شکل بولن یہ سور فاتحان بھرے تعلی بابا سا سبحان اللہ سن حقا آسمان ہوئی دلیل کے سنی سنی کہانی کے بلکہ اہل عقل اہل دانش سمجھدار ہو کر خالی چی بہترین وقت سورہ فاتحہ کے بڑھنے کی قرآن مجید کے بڑھنے کی سورہ اسمت جب رب العالمین اس یعنی کہتے ہیں زان یعنی کہتے ہیں زان یعنی کہتے ہیں واضح اشار اگر تو نہیں شیئے ہوئی ہاں بلکہ میانین تاکن صالحینن مقبولینن میانن پسندید تو میانن انعام وائلن بندن ہی وقت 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 میرے دروار ہوا یہ سور فاتحہ کا احسان ہونا ہے یہ بڑھ لکی اس قرآن میں یہ سور فاتحہ نیخ لکن ہی وقت جوڑ لے یہ کرتا بدنسیبی آستنی سے انسان نسیر سے ہم دامن ترائیت کوشش کری تو دس خلاوی اسیش روزن مردی چی نیانیم تاکن ہی ہوا کی ہو تو جو کتری بھی چار کچ روزن مردی چی نیو شریع ہو نیانیم تاکن ہی جو بھرکی بھرکی ہی ہو خلقانہ مکتہ دینا میں پیان سے سوالا ہو جائے روزن مردی روزن صاحب نیو شریع ہو سراتا مستقیم بن سر نواد گئی اس سے پسوئے دوات نائے کھلائے اس نے مگر میں تو کھلایا ادھر کراو قرآن اس تھا بھرام اس ادھر کراو قرآن اس دامن دمان یہ کہ یوں بھی کسیرا وہ یعنی بھی کسیرا کیوں ہی مجال سن اور این مدید سامن سن کیوں ہی مجال کے قرآن فہم چھوڑا کی من عطا کہ تمہیں سمجھن رب من تم کے مین انعام یافتہ بند رب من صراط الذین انعمتا کوئی من چھو قرآن سمجھانت کوئی من چھو قرآن فہم یجانت ایمن انعام آلن بندن چھو اللہ تعالیٰ ان حدیثن ان فہم عطا اور یہ منعی پانندار اسمن امائی آمن تو ان خاصا نہیں بھائیو پیچوں زباب کے بھائیو زبیو آم دے خاص تو ان توی پیچوں میانین تاکھن ہی دو بھائیو لہذا شاہ سار نہیں یک تک کر جاتا زور دن اگر اس بار کا یہ عزیم از بسو رب سے جس قربت
تعالیٰ شیطان سن سو مطالبہ بیان کرن سو مطالبہ یہ شیطان اس کے خدائے درمیان گفتگو ہو یہ شیطان دب لعوہ بینہم اجمعی رایا وہیں پہ ہم کوئی سری بات کہتی وہیں پہ ہم کوئی سری بات کہتی عجیب بات کرنے ہو یہاں رات کی سری بات کر بچی سری بات کر تو پھر شیطان کی سری بات کری گئی یہ چلا توجہ رکھو بھائی یہ نقطہ سنو خدا تعالیٰ بچائے اگر کسی انسان اس واقعہ اس کو اثر آئی انس میں بچ کر ہی ہونے دوس اور چون حج پتن کا انسان مجھے کوئی کام کھڑا تو یہ رالن کو بچے یہ رالن کا یہ رہیا بچے دور سے بچے کیا یہ کہتے ہیں شیطان چھو بندگانی خدایان ڈال خاطر سجدہ کر ہی دیوان سجدہ کر ہی دیوان سجدہ کر ہی دیوان یہ دیوان اسلام ہے یہ دیوان نماز ہے یہ دیوان ذکر ہے مگر یہ سجدہ مقصد بدل یہ تو شیطان شیطان تھا آدم علیہ السلام کے اندر سمن تو جو بدل تکیا والے میں سے دنیا داگر سی میو کھئی ہے سرو جی میں گھن تسمہ دی وان کپر اوپن بنا رہا ہوں گھن تسمہ امام سے میں دمان سے یہ گھن تسمہ دیا رہا ہے دنیا سرو کو خدا این اینے موجود کی چسی سرو جی میں گئے نرسو چکی ایک خدا این نیوڑ کرن اب دنیا ہی مکھے جی اگر سوی کھر سرو جی جی کیا آئے انہیں کہا سرو جی ہے بڑی پیاری بات میں دے رہا ہوں اگر میں وہاں سے یہ کیا بننا تو میں رات علیہ السلام یہ میاں کھانے کی شروعوں کو خراب نہ ہوئی تم یہ چھپ سکھا رہے ہیں میاں بھائی کرو اگر بھی کیا دیکھیں میں دوا وہی یہ میاں کھانے کی دعوت اس میں کو کوئی اسی دعوت کے بنا سکی زندہ سکن مگر گھر میں اس میں نہیں کرو گے آج ہاں بچ مارے مولنس کیا کون کیسا ہے تو شیطان اگر سیدی کوئی سال بینی مارے نکون بینی بچ جانتا ہے ایسا ہوئی جی ایسا ہوئی جی وانا چو مسئلہ دیا کی چو مسئلہ اگر شیطان جنی ہوتا ایسا ناظر کو دبا ہے اس پر ناظر شیطان چین انشور شکرہ انشکان یعنی آئی جن چھئے گا وہ خطرناک آسن اس پتنا ہونی بولے مگر رب من الجن میں کی بناس شیطان چی جنو میں بھی تو موپر بھی شیطان چی جنو مانتے انسانہ مانتے وہ اگر انسان آئے کن تو ہونی بول نماز پر قیمت جندس سوچت کے لیے سوچت بھائی آخری دن میں تمہیں ہمارے کرتوں گردی واپس ایم مجھے کہ ہم بھائی آدھو کر رہے ہیں کہ ایک شکری سولی سے دربار اس کو یہ میں شکریم شخصیات ہی وہ دین ہشنائی اسلام ہشنائی قرآن ہشنائی حج ہشنائی قرمانی ہشنائی خدا ہشنائی نبی ہشنائی یا اللہ چلائل میں نے زندگی شروع کرو بھائی بات حدیث پہنے میں ایسا ہی عزاد یاد کہ آج کا چیز تو ہے ایجاد آہل سنہ والجماعت آسان طرف کہہ رہا ہوں یہ انسان اطویدن کا کہہ رہا ہے سنہ والجماعت